الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد اپنی حفاظت کی خاطر شرکیہ دم جھاڑ اور تعویذ کروانا یعنی اپنی حفاظت کے لیے کسی شرک شعبدے بازی شرکیہ دم جھاڑ کرنا اور شرکیہ تعویذات لٹکانا یہ سب شرک کا دھندا ہے جیسا کہ نظر بد یا حسد سے بچنے کے لیے ایسے طریقے اپنائے جاتے ہیں جس طرح سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے یہ بات ثابت ہے فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے خود سنا ہے بے شک شرکیہ دم جھاڑ اور تعویذات باندھنے اور منکے وغیرہ استعمال کرنا شرک ہے اسی طرح امام احمد رحمہ اللہ نے سیدنا عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے مرفوعاً اس طرح بھی روایت کیا ہے جس نے کوئی تعویذ باندھا اس نے شرک کا ارتکاب کیا جبکہ دم جھاڑے کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خاص طور پر یوں فرمایا ہے اس دم جھاڑے میں کوئی حرج نہیں جس میں شرکیہ بات نہ ہو اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم